वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 25 जनवरी 2025 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज किसी पुराने मसले का हल मिलने के बाद आप राहत महसूस करेंगे। आप पूरे जोश और तवानाई के साथ अपने काम पर तवज्जो दे सकेंगे। आपके राब्तों का सही इस्तेमाल करेंगे, इससे दूसरों की मुश्किलात दूर करने में मदद मिलेगी। आज मनफी हालात में तनाज़ात से बचें, सब्र और पुरसुकून रहें। ज़्यादा मेहनत और कम मुनाफे की सूरत हाल हो सकती है। टेंशन लेना हल नहीं है, सही वक्त का इंतज़ार करें। नौजवानों को इनकी मेहनत के मुताबिक नताइज नहीं मिलेंगे, बल्कि नई मालूमात सीखने का मौका मिलेगा। काम के हवाले से अहम मंसूबे बनाए जाएंगे जो मुआशी तौर पर फ़ायदेमंद होंगे। कारोबारी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। फ़न में कैरियर बनाने वाले लोगों को उम्मीद नज़र आएगी। आपके काम के साथी आपके ख़िलाफ़ अफवाहें फैला सकते हैं। आज मियाँ बीवी के दरमियान तालमेल की वजह से ताल्लुकात में मिठास आएगी। आज मौसम की वजह से सेहत कमज़ोर रह सकती है। आपको तवानाई और ख़ुद एतमादी की कमी महसूस होगी। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के मामले में बहुत मस्बत रहेगा। आपके ताल्लुकात को मजबूत बनाने में मदद मिलेगी। आप अपने साथी के साथ इस्तेहकाम और तहफ़्फ़ुज़ के एहसास पर तवज्जो मरकूज़ करेंगे। ये एक बेहतरीन वक्त है जब आप अपने प्यार के रिश्ते में एक मजबूत बुनियाद बनाने की कोशिश कर सकते हैं। आपके जज्बात प्रोग्रामी अंदाज में उभरेंगे, इसलिए अमली और मुआवन इक़दामात के ज़रिए अपनी मोहब्बत का इजहार करना ज़रूरी होगा। टॉरस बुर्जे सोर। आज दिन कामयाब रहेगा। रिश्तेदार घर पहुंचेंगे। बाहमी ख़यालात के तबादले से बहुत से मसाइल हल होंगे। तुलबा और नौजवानों को कैरियर से मुतल्लिक अच्छी खबर मिल सकती है। आज खर्च करते वक्त बजट को नज़रअंदाज ना करें। दूसरों की मदद के साथ ज़ाती कामों पर तवज्जो दें, वरना आपका काम अधूरा रह जाएगा। किसी से मदद का वादा करते वक्त अपनी सलाहियत को भी जहन में रखें। आज कारोबारी सरगर्मियाँ बेहतर होंगी। मुलाजमीन और अमले की मदद से अच्छी सूरत हाल रहेगी। सिर्फ मौजूदा सूरत हाल पर तवज्जो मरकूज़ रखें। नया काम शुरू करने के लिए वक्त साजगार नहीं है। सरकारी नौकरी करने वालों के काम बढ़ सकते हैं। आज इज़दवाजी ताल्लुकात में मिठास आएगी। ख़ानदान में खुशी और सुकून रहेगा। आज सख्त मेहनत के मुवाफिक नताइज न मिलने से तनाव और डिप्रेशन हो सकता है। वर्जिश के ज़रिए मस्बत रहें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी एक नई सिमत में आगे बढ़ेगी। ये आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती की मजबूती की तरफ इशारा करता है। आप दोनों के लिए मुमासल नज़रियात का होना ज़रूरी है और ये मस्बत पेशरफ्त का बाइस बनेगा। इसीलिए आज मोहब्बत के रिश्तों में इस्तेहकाम और हम आहंगी बरकरार रखने की कोशिश करें और अपने साथी के साथ खुलकर बातचीत करें। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में अच्छी तवानाई आएगी। जमनाई बुर्जे जोज़ा। आज कोई भी काम करने से पहले बहस करना फ़ायदेमंद रहेगा। फ़नी तालीम से वाबस्ता तुलबा कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। मजहबी और रूहानी कामों में वक्त गुजरेगा, जिससे सुकून मिलेगा। बहुत ज़्यादा सोचने से अहम कामयाबियाँ छूट सकती हैं। इन पर काम करने पर तवज्जो मरकूज़ रखें। आपके दिमाग पर बहुत ज़्यादा दबाव डालना आपकी नींद को भी मुतासिर करेगा। लेन देन के मामलात में मोहतात रहें। आज कारोबारी सरगर्मियाँ बेहतर होंगी। आपको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मुनाफा मिलेगा। दूर दराज इलाकों से नए कारोबारी रवाबित बनाए जाएंगे। मुकाबले में कामयाबी मिलेगी। मुलाजमत पेशा अफराद अपने काम के अच्छे नताइज हासिल नहीं कर पाएंगे। ये आपको परेशान कर सकता है। घरेलू परेशानियों की वजह से मियाँ बीवी के ताल्लुकात में तनाव रहेगा।
آج بلڈ پریشر اور ذیابطیس سے متاثرہ افراد کو اپنا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اپنے آپ کو باقاعدگی سے چیک کروائیں اور مناسب علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کے لیے محبت کے میدان میں بہت ہی خاص ہونے والا ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان بات چیت میں واضح ہوگا۔ یہ وقت ہے اپنے خیالات اور احساسات کو واضح طور پر بیان کرنے کا۔ آپ کی متجسس فطرت آپ کو اپنے تعلقات کے نئے پہلوؤں کو تلاش کرنے میں ترغیب دے گی۔ اس وقت کا زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں اور اپنے تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے کر جائیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج کا دن اچھا ہے، بڑے لوگوں کا تعاون حاصل رہے گا۔ اہم منصوبوں پر توجہ دیں، ان پر فوراً کام شروع کر دیں۔ مقصد کے حصول میں یقینی کامیابی ملے گی۔ طلباء علم و سائنس کے میدان میں دلچسپی لیں گے، پڑھائی میں بھی دلچسپی لیں گے۔ جب کوئی منفی صورتحال پیدا ہو جائے تو خیالی خیالات کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں۔ خاندان کے کسی فرد کی شادی شدہ زندگی کے حوالے سے تناؤ ہو سکتا ہے۔ پرامن طریقے سے مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں۔ سرمایہ کاری کرنے سے پہلے اس سے متعلق معلومات حاصل کریں۔ آج کاروبار میں اتار چڑھاؤ آئے گا، حوصلے مضبوط رکھیں۔ اہم منصوبوں پر توجہ مرکوز کرنا اور ان پر کام شروع کرنا آپ کو اپنے مقصد کے قریب لے جائے گا۔ ملازمت میں کام بڑھ سکتا ہے۔ آج ازدواجی تعلقات میں مٹھاس آئے گی۔ آج چوٹ یا گرنے جیسی صورتحال ممکن ہے، گاڑی احتیاط سے چلائیں۔ خطرناک سرگرمیوں میں کوئی دلچسپی نہ رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ براؤن جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کے لیے محبت کے لحاظ سے خاص ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ واضح اور عملی بات چیت کرنے کی کوشش کریں۔ جب آپ اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہیں تو یقینی بنائیں کہ آپ اپنی بات کو براہ راست اور واضح انداز میں پہنچاتے ہیں۔ کیا آپ اس سے کبھی ایسا سوال پوچھا گیا ہے جس کا جواب دینا آپ کو مشکل لگے؟ آج ان سوالوں کے جواب دینے کا صحیح وقت ہے۔ اپنے ساتھی کو جذباتی مدد فراہم کریں اور خود بھی مدد حاصل کریں۔ لیو، برج اسد۔ آج دن کچھ ملے جلے اثرات کا حامل ہوگا، لیکن آپ ہوشیاری سے منفی حالات کو اپنے حق میں بدل دیں گے۔ آپ کو قریبی رشتہ داروں کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا۔ آپسی بات چیت سے شکایات کا ازالہ کیا جائے گا۔ آج خطرناک سرگرمیوں میں دلچسپی نہ لیں۔ اپنے جذبات اور جذبے پر قابو رکھیں۔ لاپرواہی اور سستی کی وجہ سے اہم کام ملتوی کرنے سے نقصان ہوگا۔ آج کاروبار میں عملے کی مدد سے آپ کا کام ہوتا رہے گا، مقابلہ بھی ہوگا، اس لیے کام کی جگہ کے اندرونی نظام کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ دفتر میں کسی ساتھی کا منفی رویہ پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ گھر کی دیکھ بھال کے لیے وقت نکالیں۔ خاندان کے جذبات کو سمجھیں، تعلقات بہترین رہیں گے۔ اپنے پیارے ساتھی کو اس کی اہمیت کا احساس دلاتے رہیں۔ آج صحت اچھی رہے گی، جسمانی اور ذہنی طور پر خوش رہیں گے۔ یوگا ورزش کو اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج سوچ سمجھ کر اور عملی اشاروں کے ذریعے اپنے ساتھی کے لیے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ یہ آپ کے رشتے میں تخلیقی صلاحیتوں کو شامل کرنے کا وقت ہے، لہٰذا مل کر کچھ نیا اور تفریحی منصوبہ بنائیں۔ اعتماد کے ساتھ اپنے جذبات کا اشتراک کریں، کھل کر بات کریں اور ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھیں۔ ورگو، برج سملا۔ آج کسی بھی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے یہ موزوں وقت ہے۔ آپ کو اس مخمصے سے نجات ملے گی جو کافی عرصے سے چلی آ رہی ہے۔ کسی خاص کام کے لیے قرض لینے کی کوشش کریں تو آج آپ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ آج آپ سماجی سرگرمیوں میں بھی دلچسپی لیں گے، عزت بڑھے گی۔
قانونی سرگرمیوں سے دور رہنا بہتر ہے۔ پیسے کے معاملات میں کسی پر بھروسہ نہ کریں اور تمام فیصلے خود لیں۔ اگر کوئی مسئلہ درپیش ہو تو گھر والوں سے رہنمائی لینا آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگا۔ آج اپنی والدہ کی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ میڈیا اور مارکیٹنگ سے متعلق کاروبار میں جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں۔ امپورٹ ایکسپورٹ کے کام میں مدد سے آپ کو بڑا آرڈر مل سکتا ہے۔ دفتر میں اپنے ماتحتوں کے ساتھ دوستانہ رویہ برقرار رکھنے سے ان کے کام کرنے کی صلاحیت میں بہتری آئے گی۔ آج خاندان میں کسی معاملے میں تال میل کی کمی رہے گی جس کی وجہ سے گھر کا ماحول خراب ہو سکتا ہے۔ آج آپ رگوں میں تناؤ اور درد سے پریشان ہوں گے۔ اپنی صحت کے مسائل کو نظر انداز نہ کریں اور فوری علاج کی کوشش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج اپنے ساتھی کی دلچسپیوں اور ضروریات پر توجہ دیں، اس سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ اپنی صحت پر دھیان دینے کے لیے آپ مل کر ایک سرگرمی کا منصوبہ بنا سکتے ہیں جس سے نہ صرف آپ کی صحت مضبوط ہوگی بلکہ آپ کے تعلقات بھی مضبوط ہوں گے۔ جم جانا، یوگا کرنا یا ایک ساتھ صحت مند نسخہ بنانا آپ کے رشتے میں نئی توانائی بھر سکتا ہے۔ لبرا، برج میزان، آج نئی کامیابیوں کا انتظار ہے۔ بہترین وقت کا صحیح استعمال کریں۔ آج سماجی سطح پر آپ کو تجربے کی مدد سے پہچان ملے گی۔ مخالفین آپ کی شخصیت کے سامنے ہتھیار ڈال دیں گے۔ آج سول سروسز کے لیے تیاری کرنے والے نوجوانوں کو وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ لاٹری، جوئے اور سٹے بازی میں نقصان کا امکان ہے۔ غیر ضروری اخراجات ہو سکتے ہیں۔ اگر آج آپ کا کسی سے جھگڑا ہو جائے تو آپ کو نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج کاروباری سرگرمیوں میں وقت کے مطابق تبدیلی کرنے سے روزانہ کی آمدنی پہلے سے بہتر ہوگی۔ آج آپ کا غلبہ برقرار رہے گا۔ سرکاری ملازم لوگ دفتر سے متعلق تبدیلیوں کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس وقت بہت کام ہوگا۔ آج اہل خانہ کے ساتھ تفریح پروگرام بنایا جائے گا۔ تمام ممبران میں خوشی، ولولہ اور باہمی ہم آہنگی ہوگی۔ آج صحت کے حوالے سے کمزوری ہو سکتی ہے۔ کام کے درمیان آرام کرنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کی زندگی میں ایک دلچسپ شخص آ سکتا ہے، تاہم یہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ چیزوں کو آہستہ سے لیں تاکہ ایک مضبوط رشتہ بنایا جا سکے۔ آپ کے لیے محبت کو مزید بامعنی بنانے کا موقع لانا، اپنے ساتھی کے ساتھ عملی اور تعمیری انداز میں جڑیں اور آپ کے درمیان تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج آپ کو کسی تجربہ کار شخص سے رہنمائی ملے گی۔ کچھ خوشگوار تجربات ہو سکتے ہیں۔ کسی مذہبی تقریب میں جا کر آپ سکون محسوس کریں گے۔ نوجوانوں کے لیے کامیابی کی راہیں کھل سکتی ہیں، پریشانی دور ہو جائیں گی۔ آج آپ ضرورت سے زیادہ ذمہ داریاں اور کام سے تھک سکتے ہیں۔ دباؤ میں آ کر کوئی ایسا فیصلہ نہ کریں جس پر بعد میں پچھتاوا ہو۔ ہر حال میں صبر اور تحمل سے کام لیں۔ بچوں کے حوصلے بلند رکھنے کے لیے آپ کا تعاون اور رہنمائی ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے کاروبار کے ورکنگ سسٹم میں تبدیلیاں کرنے کا سوچ رہے ہیں تو پہلے اس سے متعلق مکمل معلومات حاصل کریں۔ انشورنس سے متعلق کاروبار میں مصروفیت رہے گی، آمدنی کے ذرائع بڑھیں گے۔ دفتر میں کسی ساتھی کے ساتھ کسی قسم کا جھگڑا ہو سکتا ہے۔ آج خاندان میں خوشی اور سکون کا ماحول رہے گا۔ آج بدلتے موسم کی وجہ سے صحت سے لاپرواہ نہ ہوں۔ دیسی چیزوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو جب بات محبت کی آتی ہے تو آج آپ کے لیے گہرائی اور جذباتی تعلق کا وقت ہے۔ آپ کے تعلقات کی شدت میں اضافہ ہو سکتا ہے، اسی لیے اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات چیت کرنا بہت ہی ضروری ہوگا۔ آج آپ کو کچھ دباؤ والے حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس لیے ممکنہ طاقت کی کشمکش سے بچیں اور باہمی اعتماد اور حساسیت کو مضبوط بنانے پر توجہ مرکوز رکھیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس،
आज अपने काम पर एतमाद रखें, सब्र व तहम्मुल से तमाम काम मतलूबा अंदाज में मुकम्मल हो सकते हैं। घर में तफरी का माहौल रहेगा। घरेलू आराम से मुतल्लिक अशिया की ख़रीदारी मुमकिन है। आज ख़ानदान से मुतल्लिक मनफी हालात का बाहमी हम आहंगी से हल तलाश करने की ज़रूरत है। सब्र और पुरसुकून रहें। मेहनत ज़्यादा और मुनाफा कम जैसी सूरत हाल होगी, इसीलिए टेंशन ना लें, सही वक्त का इंतज़ार करें। आज कारोबारी सरगर्मियां बेहतर होंगी। आप अपनी ज़हनी सलाहियत के साथ कोई भी काम आसानी से कर पाएंगे। आप आर्ट से मुतल्लिक कारोबार में अच्छा मुनाफा कमाएंगे। मुलाजमत पेशा अफराद ज़्यादा काम की वजह से परेशान रहेंगे। घर और कारोबार में तवाज़ुन की वजह से घर का माहौल खुशगवार रहेगा। आज अपने ऊपर इजाफी जिम्मेदारियां ना लें, ये तनाव और थकावट का सबब बन सकता है। योगा वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी बेसाख्ता और पुरजोश होगी। आप अपने साथी के साथ कुछ नया और पुरजोश करने की तहरीक महसूस करेंगे। ये वो वक्त है जब आप दोनों किसी ऐसी सरगर्मी में हिस्सा ले सकते हैं जो आपको एक दूसरे के करीब लाती हैं। ये वक्त नए रिश्तों के लिए भी साजगार है। कैप्रिकॉर्न, बुर्जे जद्दी। आज सियारों की पोजीशन साजगार रहेगी। एक मुनज़्ज़म रूटीन रखें। हर काम वक्त पर मुकम्मल करें। इससे आप दीगर सरगर्मियों पर भी तवज्जो दे सकेंगे। आप तवानाई से भरपूर महसूस करेंगे। घर के आराम से मुतल्लिक कामों में आपका अहम ताउन होगा। आज जहन में खुशी और सुकून बरकरार रखने के लिए कुछ वक्त तन्हाई में या किसी मजहबी काम में गुजारें। अपने अखराजात को कंट्रोल करना भी ज़रूरी है। अगर आप किसी से झगड़ते हैं तो आपको इसका हल तलाश करना पड़ सकता है। आज कारोबार में अच्छे मंसूबे हासिल होंगे, इससे आपकी आमदनी मुतासिर होगी। अगर शराकतदारी से मुतल्लिक कोई मंसूबा बनाया जा रहा है तो इसे शुरू करने का आज मौजू वक्त दफ्तरी काम वक्त पर मुकम्मल ना होने की वजह से कुछ मसाइल पैदा होंगे। आज मियाँ बीवी के दरमियान मुनासिब तालमेल बरकरार रहेगा, जिससे ख़ानदान की खुशी और सुकून भी बढ़ेगा। आज दबाव वाले हालात में अपने हौसले को बरकरार रखने के लिए वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो इस्तेहकाम और पुख्तगी का मुजस्मा हो। ये दिन गहरे रिश्तों के लिए साजगार है, इसीलिए अपने जज्बात का इजहार करने में हिचकिचाहट महसूस ना करें। याद रखें, मोहब्बत में वजाहत और फ़हम हमेशा ज़रूरी है। एक्वेरियस, बुर्जे दल। आज आपका मसला किसी दोस्त की मदद से हल हो जाएगा। घर और बाहर दोनों जगह काबिल एहतराम सूरत हाल रहेगी। तुलबा पढ़ाई पर तवज्जो देंगे। मसरूफ़ियत के बावजूद आप अपने ज़ाती कामों के लिए वक्त निकालेंगे। इसके साथ साथ अमली होना भी ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा आइडियलिज़म आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। लेन देन के मामलात में मसाइल पैदा होंगे। आपके बच्चे की पढ़ाई पर तवज्जो ना देना भी आपको परेशान कर सकता है। आज ज़ाती और शराकती मामलात से मुतल्लिक इंतज़ामात में साजगार हालात रहेंगे। साथियों और मुलाजमीन के साथ भी ताउन का रवैया होगा। आपको कानूनी या सरमायाकारी से मुतल्लिक पेचीदगियों का सामना करना पड़ सकता है। मुलाजमत में मुतवाज़न रूटीन रहेगी। आज शोहर और बीवी को मिलकर बच्चों और ख़ानदानी मसाइल पर गौर करना चाहिए। किसी दूसरे शख्स को अपने ख़ानदान में मुदाखलत ना करने दें। आज मौजूदा माहौल की वजह से लापरवाह रहना मुनासिब नहीं है। एक मुनज़्ज़म रूटीन रखें। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से ख़ास होगा। ये आपके ताल्लुकात में हल्कापन और जोश व खरोश का एहसास लाएगा। ये आपके साथी के साथ मुश्तरका सरगर्मियों में मशगूल होने का वक्त है जो आपकी फ़िक्री नशोनुमा को फ़रोग़ देगा। बातचीत और ख़यालात का तबादला आपके ताल्लुकात में ताज़गी लाएगा। पाइसिस, बुर्जे हूत।
آج آپ کو ترقی کی خبر مل سکتی ہے۔ آپ کو روحانی شعبے سے وابستہ کسی تجربہ کار شخص کی صحبت ملے گی۔ طلباء اپنے اہداف پر توجہ مرکوز رکھیں گے، اس کا نتیجہ بھی اچھا نکلے گا۔ آج غلط کام کی مخالفت کر کے لوگ آپ کے خلاف ہو سکتے ہیں۔ آپ ہر کام بڑی سنجیدگی سے کریں، تھوڑی سی لاپرواہی کے نتائج مہلک ہو سکتے ہیں۔ آج آپ کچھ عرصے سے کاروبار میں بہت محنت کر رہے ہیں، کافی حد تک آپ کو اس کے مثبت نتائج ملیں گے۔ کاروبار کو بڑھانے کے لیے نئے منصوبے بنائے جائیں گے۔ شراکت داری سے متعلق کام میں اختلاف کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ آج خاندانی خوشی اور سکون میں اضافہ ہوگا۔ گھر میں نیک کام کے حوالے سے پروگرام بنایا جائے گا۔ آج کمر اور پیٹ میں درد ہو سکتا ہے، اس دوران گاڑی احتیاط سے چلائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے درمیان رابطے کے انداز کو مضبوط کرنے سے آپ کے تعلقات میں مزید گہرائی آئے گی۔ اس دن کا لطف اٹھائیں کیونکہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ سوچ سمجھ کر اور بصیرت انگیز گفتگو کرنے کا بہترین وقت ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ خوشگوار اور پرسکون لمحات سے لطف اندوز ہوں کیونکہ یہ لمحات آپ کے رشتے میں پیار اور سمجھ کو مزید مضبوط کریں گے۔